پیارے بچوں، السلام علیکم۔ آج ہم چوتھویں جماعت کی اردو کتاب میں سے سبق، ایک نظم ہے بڑھے چلو، وہی پڑھیں گے۔ اٹھو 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 اٹھو، کمر کسو کمر کسو، سحر سے پہلے چل پڑو، کڑی ہے راہ دوستو۔ تھکن کا نام بھی نہ لو، بڑھے چلو بڑھے چلو، جھجک نہ دل میں لاؤ تم، بس اب قدم بڑھاؤ تم۔ ذرا نہ ڈگمگاؤ تم، خدا سے لو لگاؤ تم، ملول مضطرب نہ ہو، بڑھے چلو بڑھے چلو۔ اٹھا دیا قدم اگر تو بس ختم ہے اب سفر، ہے راہ صاف و بے خطر، نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر۔ چلو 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 چلو، بڑھے چلو بڑھے چلو، تمہارے ہم سفر جو تھے وہ منزلوں پہ جا لگے، سب آگے تم سے بڑھ گئے مگر ہو تم پڑے ہوئے۔ ذرا سمجھ سے کام لو، بڑھے چلو بڑھے چلو، دلوں میں ہے جو ولولہ تو ڈال دو گے زلزلہ، کہ ہے بلند حوصلہ وہ سامنے ہے مرحلہ، وہیں پہنچ کے سانس لو، بڑھے چلو بڑھے چلو۔ اٹھو اٹھو وچھو وچھو، اٹھو اٹھو وچھو وچھو، کمر کسو کمر کسو، کمر گنڈیو کمر گنڈیو، سحر سے پہلے چل پڑو، صبح گسن برونٹ نیرو، کڑی ہے راہ دوستو، وقت چھو وقت۔ تھکن کا نام بھی نہ لو، تھکن منی ہیو ناوت، بڑھے چلو بڑھے چلو، برونٹ پکیو برونٹ پکیو۔ جھجک نہ دل میں لاؤ تم، تو رٹو دلس مز کان خوف، بس اب قدم بڑھاؤ تم، بڑھو برونٹ کن قدم۔ ذرا نہ ڈگ مگاؤ تم، تو ہے نہ سب پز نہ لڑ کھڑا ان کے تھر تھر کریں کے، خدا سے لو لگاؤ تم، پنن دل جرویو خدا سے۔ ملول مضطرب نہ ہو، پریشان گس نہ گسن کے، اضطراب گس نہ دلس مز پودے گسن کے، بڑھے چلو بڑھے چلو، برونہ کن پکیو برونہ کن پکیو۔ اٹھا دیا قدم اگر، اگر تو شروع کرو قدم تلو، تو بس ختم ہے اب سفر، زنیو تو تہن سفر مکلیا، یعنی تو وت منزلس پہ ہے راہ صاف و بے خطر، اس وقت تہذ صاف تو خطر بغیر، نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر، نہ ات مز کان خوف نہ کان ڈر۔ چلو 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 چلو، پکیو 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 پکیو، بڑھے چلو برونٹ پکیو برونٹ پکیو۔ تمہارے ہم سفر جو تھے، یم تہند ہم سفر اس تو سید سفرس پکن ول، وہ منزلوں پہ جا لگے، تم سے ویت پنن منزلن پہ، سب آگے تم سے بڑھ گئے، سری گئے تو برونٹ، مگر ہو تم پڑے ہوئے، مگر تو چوئیں پتھی۔ ذرا سمجھ سے کام لو، پنی اکلی ہی حکم، بڑھے چلو برونٹ پکیو برونٹ پکیو۔ دلوں میں ہے جو ولولہ، اگر تہ دلن مز ولولہ آس تو ڈال دو گے زلزلہ، تہ سکو بونچال انت بنو لنت، کہ ہے بلند حوصلہ، کیاز تہد حوصلہ آس بلند، وہ سامنے ہے مرحلہ، یل تہد حوصلہ بلند آس تہ ہسا باس پن منزل پانس برونہ کن، وہیں پہنچ کے سانس لو، تہ یل یوتان تتان واتو توتان رکیو نا تہ کی، بڑھے چلو برونٹ پکیو۔ ڈاٹھو بچو، یت نظمی من شعر اس یہ ہچنا زس پرنچ کم آمت دن، ات مز گو نا اس خوف تو ڈر رٹن کی، اس گو محنت کر تاکہ اس ہیکو ان ولس امتحانس مز کامیاب گسیت۔ الفاظ تو معنی، سحر گو صبح، تھکن گے تھکاوٹ، جھجک گو خوف، ڈگ مگانا لڑ کھڑانا، لو دل ملول اداس مضطرب بے چین،
راہ راستہ بے خطر خطرے کے بغیر ہم سفر ساتھ سفر کرنے والے ولولا جوش زلزلہ مونچال کڑی مشکل لفظ اور ضد اٹھو گو تھود وچھو بیٹھو گو پتھر بھی بڑھاؤ گو ہرویو گٹھاؤ گو کم کرو ختم شروع سا ناسا بے خطر با خطر بے خطر کو خطر بغیر با خطر کو خطر وہ آگے پیچھے بلند کو تھود پست کو بن واحد اور جمع راہ راہے قدم اقدام خطرہ خطروں منزل منزلیں ولولہ ولولے زلزلہ زلزلے حوصلہ حوصلے مرحلہ مرحلے سانس سانسیں